ਉਹਨੂੰ ਲੇਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਚੰਡ ਪੈਂਦੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਦੁੱਖ ਦੀ ਥੱਪ ਸ਼ਦੀਦ ਹੋਵੇ ਨਾਰਾਇਣ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾ ਯੇ ਤੇ ਠੰਡ ਮੈਂ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਉਹ ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰਹਿਣਗੇ ਜਾਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿ ਪਿਆਰੇ ਦਾ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਕੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਰੰਗ ਜਵਾਓ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਸੋਹੇ
پاکستان کے جید عالم دین جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اقبال چشتی صاحب دامن کا توسیہ، اور ان کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک پاکستان کے سطح اول کے مصروف ترین صرافان، عالمی شہرت یافتہ صرافان، برادری کریم جناب الحاج شہباز قمر فریدی صاحب آپ پنڈال میں پہنچ رہے ہیں، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے آپ کو اپنی طرف سے جناب سردار ارشد بھٹی صاحب کی طرف سے اور حجرہ شاہ مقیم کی مرکزی میلاد کمیٹی کی تمام تر اراکین کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ پاک آپ کے آنا قبول فرمائے. آپ بڑی دیر سے اختصار کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، اور نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. جناب الحاج شہباز قمر فریدی صاحب، جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد اقبال چشتی صاحب آپ سٹیج پر پہنچے ہیں، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. دینا آخری شعر ہے اور میری حاضری مکمل ہے. ازلاں تو اسی سچے بندیاں کیسے سنگا، جدوں دی ہوش سانبھی علی دے ملنگا. ازلاں تو اسی سچے بندیاں تے سنگا، جدوں دی ہوش سانبھی علی دے ملنگا. پیارے علی دا دل وچ رکھ کے عشق دا رنگ جواؤ، کہندا اے سہیل فاروق علی دے نعرے لا ساڈے کو ساڈے کو ساڈے کو ساڈے کو ساڈے کول بس اوہ بندے بہن گے. آخری واری زوندری مارنا علی دے نال ہچ کے، جو علی علی کہن گے، جو علی علی کہن گے، کہن گے ہاں جو علی علی کہن گے، جو علی علی کہن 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 گے. نعرہ